Fortune, c'est vous? Bonsoir, Denise. Vous savez à qui elle livre ce gâteau? Denise, je t'aime tant, Denise. Vous ne savez pas, n'est-ce pas? S'il te plaît, tu ne peux pas. N'accepte pas sa demande. आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है, लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था, लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा के जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है, लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है, लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है, लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था, लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा के जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है, लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है, लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है, लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था, लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा के जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है।
وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ ویورز، زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ پریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کی جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ ویورز، زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ پریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کی جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ ویورز، زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ پریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کی جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ ویورز، زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔
اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کی جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے، لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کی جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے، لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کی جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے، لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔
वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। फिर ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। फिर ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। फिर ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। फिर ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने
آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کے جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے، لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کے جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے، لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کے جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے، لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔
व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था, लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है, लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है, लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। फिर ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है, लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था, लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है, लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है, लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। फिर ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है, लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था, लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है, लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है, लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। फिर ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है, लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था, लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके।
वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने आप ये देखेंगे कि अगर नीयत सच्ची हो तो मुश्किलात का सामना करना भी ज़िंदगी में रोशनी का सफ़र मुकम्मल किया जा सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ आसान हो जाता है लेकिन हमको कुछ न कुछ कोशिश करना चाहिए। अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स, कहानी का आगाज़ एक छोटे से गांव में होता है जहां ज़ारा अपने भाई आसिफ और वालदा फरीहा बेगम के साथ रहती है। ज़ारा के वालिद का चंद साल कबल एक हादसे में इंतकाल हो गया था लेकिन हकीकत में वो जागीरदार इमरान चौधरी का जुल्म का निशाना बने थे। ज़ारा स्कूल में टीचर है और अपनी मेहनत से घर के अखराजात पूरा कर रही है। दूसरी तरफ आसिफ तालीम छोड़कर काम करने की ज़िद कर रहा है ताकि ज़ारा की मदद कर सके। वीवर्स, ज़ारा का बचपन का दोस्त शहजाद जो शहर में रहता था वो वापस गाँव आता है। दोनों में मुलाकात होती है और शहजाद को ज़ारा की जद्दोजहद देखकर इससे मोहब्बत का एहसास होता है। वो ज़ारा का सहारा बनना चाहता है लेकिन ज़ारा अपनी मुश्किलात से खुद लड़ने की ख्वाहिशमंद होती है। व्यूअर्स, इमरान चौधरी जो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करता है, ज़ारा का ज़मीन पर कब्ज़ा करने की कोशिश करता है। ज़ारा अदालत जाने का फैसला करती है लेकिन गाँव में हर कोई इमरान के ख़िलाफ़ जाने से खौफजदा है। ज़ारा और शहजाद मिलकर इमरान चौधरी के ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे करते हैं। गांव में लोग आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा की हिमायत करने लगते हैं। आसिफ अपने
آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کے جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے، لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کے جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے، لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کے جدوجہد دیکھ کر اس سے محبت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ زہرا کا سہارا بننا چاہتا ہے، لیکن زہرا اپنی مشکلات سے خود لڑنے کی خواہش مند ہوتی ہے۔ ویورز، عمران چودھری جو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتا ہے، زہرا کا زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ زہرا عدالت جانے کا فیصلہ کرتی ہے، لیکن گاؤں میں ہر کوئی عمران کے خلاف جانے سے خوف زدہ ہے۔ زہرا اور شہزاد مل کر عمران چودھری کے خلاف ثبوت اکٹھے کرتے ہیں۔ گاؤں میں لوگ آہستہ آہستہ زہرا کی حمایت کرنے لگتے ہیں۔ آصف اپنے آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر نیت سچی ہو تو مشکلات کا سامنا کرنا بھی زندگی میں روشنی کا سفر مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ آسان ہو جاتا ہے، لیکن ہم کو کچھ نہ کچھ کوشش کرنا چاہیے۔ اپنے رائے کی لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ سو تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔
ویورز، کہانی کا آغاز ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوتا ہے جہاں زہرا اپنے بھائی آصف اور والدہ فریحہ بیگم کے ساتھ رہتی ہے۔ زہرا کے والد کا چند سال قبل ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ جاگیردار عمران چودھری کا ظلم کا نشانہ بنے تھے۔ زہرا اسکول میں ٹیچر ہے اور اپنی محنت سے گھر کے اخراجات پورا کر رہی ہے۔ دوسری طرف آصف تعلیم چھوڑ کر کام کرنے کی ضد کر رہا ہے تاکہ زہرا کی مدد کر سکے۔ ویورز، زہرا کا بچپن کا دوست شہزاد جو شہر میں رہتا تھا وہ واپس گاؤں آتا ہے۔ دونوں میں ملاقات ہوتی ہے اور شہزاد کو زہرا کی جدوجہد دیکھ کر اس سے